ਦੀ ਦੁੱਖ ਸਾੜ ਦਿੰਦੀ ਜੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी इतना बड़ा अल्लाह का एहसान अज़ीम है कि उसके कारखाना कुदरत में जितनी नेमतें हैं, जितनी नेमतें उसने हमें अता फ़रमाई हैं, वो ज़मीन से लेकर आसमान तक और तरह तरह की खाने की चीज़ें और हमारा वजूद, हमारे माँ बाप का वजूद, अल्लाह ताला ने जितनी भी नेमतें अता फ़रमाई हैं उन सारी नेमतों से बढ़कर जो नेमत है वो ज़ात मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बल्कि इससे अगली बात करूं तो ये है कि बाकी जितनी नेमतें हैं वो सारी की सारी इसी नेमत उज़्मा के सदक़े से हैं। क्योंकि अल्लामा इकबाल ने कहा, मैं बात मुख्तसर करता हूँ, अल्लामा इकबाल कहते हैं हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में गली कलियों का तबस्सुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो ये साकी तो मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो, खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़े हस्ती तपश आमादा इसी नाम से है। पूरा शेर नहीं, सिर्फ आखिरी अल्लामा इकबाल कहते हैं नब्ज़े हस्ती तपश आमादा इसी नाम से है। फरमाते हैं जो तुम्हारी सांसें चल रही हैं ये भी सरकार का सदका है। जो तुम्हें सांसें चल रही हैं, जी रहे हो, जो जिंदा हो, फरमाते हैं ये भी सरकार का सदका है। तो जब नेमत उज़्मा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी, तो फिर आपका कितना ज़िक्र करना चाहिए, कितना ज़िक्र करना चाहिए, और ये ज़िक्र कितनी बरकतों वाला है। आइए इस हवाले से सुनिए। अशरफ अली थानवी ने एक किताब लिखी जिसका नाम है नश्र-ओ-तीब, जिसका नाम है नश्र-ओ-तीब। ये लिखने की वजह क्या है, बस ये सुननी है, बड़ी दिलचस्प है बात। तब अशरफ अली थानवी साहब भवन का थाना, वहाँ आप रहते थे। उस दौरान ये हुआ कि ताऊन की बीमारी फैल गई। अब हज़रत साहब अपने घर में छुप के बैठ गए। सोचा क्यों ना हो, बुजुर्ग कहते हैं कि जिस घर में ज़िक्र मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो जाता है, सरकार की बज़म सज जाती है, वहाँ सारा साल ही अल्लाह की बरकतें रहती हैं। तो क्यों ना हो कि मैं सरकार की मदह में कोई बैठा किताब ही लिख दूँ। तो कहते हैं मेरा दिल किया तो मैंने सरकार के फ़ज़ाइल व कमालात के ऊपर किताब लिखनी शुरू कर दी। कहते हैं कि मैंने तजर्बा किया, जिस दिन मैं लिखता किताब उस दिन कोई फौतगी ना होती। मैं जानबूझकर तजर्बे के तौर पर एक दिन बीच में वक्फा किया और अपने बंदों को भेजा, जाओ बाहर खबर लेके आओ, आज कोई फौतगी हुई है या नहीं हुई। तो उन्होंने कहा आज काफ़ी सारे जनाजे उठे हैं जनाब। तो कहते हैं मैं तसलसल के साथ नश्र-ओ-तीब को लिखना शुरू कर दिया मैंने। कहते हैं ये हुआ कि उसकी बरकत से वो सारा का सारा ताउन का मर्ज़ चला गया। कहते हैं जब अगला रबीउल अव्वल शरीफ पलट के आया तो मेरी किताब मुकम्मल हो चुकी थी और हर तरह की बीमारी जा चुकी थी। यार ये देवबंदियों के बहुत बड़े रहनुमा और पेशवा हैं, उनकी किताब है ये नश्र-ओ-तीब। उसके लिखने की वजह ये है, कहते हैं कि मैंने किताब लिखी तो अल्लाह ने उसकी बरकत से, यानी ज़िक्र मुस्तफ़ा की बरकत से अल्लाह ने सारी बीमारियां दूर कर दी। यार अगर किताब लिखने से सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं, उस किताब को पढ़ के सुनाएं तो सारे दिल की बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। तो ये सरकार का ज़िक्र इतना बरकतों वाला ज़िक्र है। इस वास्ते हमारी ना मानो, कम अज़ कम अपने ही बड़ों की मान लो। जब सरकार का ज़िक्र इतनी शिफाओं वाला है, इतनी बरकतों वाला है, तो फिर क्यों महरूम हो। तुम भी ये ज़िक्र किया करो, इस वास्ते कि इस ज़िक्र की बरकत से ही सारी कायनात का निज़ाम और सिस्टम चल रहा है।
اور اس حوالے سے جو گزارش کرنی ہے، میں خاص طور پر جو پیغام دیتا ہوں وہ پیغام یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت نے اپنا پیارا محبوب عطا فرما دیا تو ہم یہ نعت پڑھتے ہیں نا، نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، تو ہم اتنی تو بات کرتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، لیکن اگلی بات کے اوپر غور نہیں کرتے ہیں کہ وہ نور والا جو آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، وہ کیا نور ہے، وہ نور کیا جو لے کے آیا ہے؟ وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو نور لے کے آئے ہیں وہ قرآن کریم ہے، جو آپ نور لے کے آئے ہیں وہ آپ کی شریعت مطہرہ ہے، وہ آپ کا لایا ہوا دین ہے، وہ آپ کی احادیث ہیں۔ میرے بھائیوں، جس طرح زبان سے کہتے ہیں نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، اس نور کو اپنی زندگی میں جگہ دو۔ یہ قرآن ہمارے لیے آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے ہے، اور یہ شریعت مطہرہ ہمارے لیے ہے، اس کو بھی اپنے گھر میں جگہ دو، اپنے جسم پہ موقع دو، اور اپنی زندگی میں اس کو موقع دو۔ دیکھنا کس طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں اترنے والی، ہر طرف نور ہی نور ہو جائے گا۔ اور اس حوالے سے جو اگلی میں نے بات کرنی ہے کہ کوشش کریں، میلاد ہے کیا؟ محفل کا نام نہیں ہے، جلوس کا نام نہیں ہے، نعتیں پڑھنے کا نام نہیں ہے، میلاد نام ہے دل سے خوش ہو جانے کا۔ میلاد نام ہے دل سے خوش ہو جانے کا، بس دل کے اندر آپ خوشی کہ آج میرے نبی تشریف لائے ہیں، اس واسطے میں بڑا خوش ہوں، تو آپ نے میلاد منا لیا ہے۔ یہ باقی اس خوشی کی ساری صورتیں ہیں، وہ آپ گھر سجا کے کریں، آپ گلیاں اور بازار کر کے سجا کے کریں، وہ مسجد میں اپنے گھر میں میلاد کر کے کریں، یہ باقی ساری خوشی کی صورتیں ہیں، لیکن اصل میلاد کیا ہے؟ دل سے خوش ہو جانا کہ آج میرے وہ آقا تشریف لائے ہیں کہ جس کی وجہ سے مجھے رب کی معرفت اور پہچان نصیب ہوئی۔ اور جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا وہ سب سے بڑا تحفہ کیا ہے؟ سب سے بڑا تحفہ وہ یہ تھا کہ ہم تو اپنی خود شناس بھی نہ تھے، اپنی بھی پہچان ہمیں نہ تھی، مصطفیٰ نے ہمیں اپنی بھی پہچان دی اور رب کی بھی پہچان دے دی۔ یہ سب سے بڑا تحفہ ہے، ورنہ کیا تھا؟ پہلے زمانے کو زمانہ جاہلیت کہا جاتا ہے۔ کیا مطلب؟ کہ لوگ خدا کو بھی بھولے ہوئے تھے، اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے بت ان کے سامنے جھکتے تھے۔ تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کرم فرمایا وہ یہ کہ انسان کو پستیوں سے اٹھا کر اسے عروج اور بلندیاں عطا فرما دی۔ وہ کیا ہے کہ خدا کی معرفت دے دی ہے، تو اس سے بڑا اور کیا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہو سکتا ہے، اور آپ کی آمد کی برکتیں ہو سکتی ہیں۔ اس واسطے میں عرض کرتا ہوں اکثر کہ یہ بھی کام کرو، سینے کے اوپر نالائے پاک لگاتے ہو تو اس نالائے پاک کی خاک اٹھا کے اپنی زندگی میں شامل کر کے آنکھوں کا سرما بنا کے اپنی زندگی غلامی مصطفیٰ کے لیے وقف کر دو۔ اسی طرح یہ نہیں ہے میلاد کہ میرے گھر کے اوپر تو چراغاں ہو لیکن نیچے انڈیا کے گانے چل رہے ہوں، ڈرامے چل رہے ہوں، یہ میلاد نہیں ہے۔ میلاد یہ ہے کہ جس طرح باہر سے گھر کو سجایا ہے، اندر من کو بھی سجا لو، اندر سے اپنے گھر کو بھی سجا لو، یہ ہے میلاد۔ اسی طرح میلاد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ دیکھیں، ہر وہ کام جو شریعت کے دائرے میں ہے وہ میرے نبی اجازت دیتے ہیں۔ اگر ہم میلاد کے نام پہ ناچیں گے، گانے لگائیں گے، ڈانس کریں گے تو اس سے کیا میرے نبی خوش ہوں گے؟ اس واسطے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب تک ہم اپنے علماء کے پیچھے تھے تب تک ہم صحیح تھے، جب سے علماء کو چھوڑ کر ہم نے خود ہی یہ سارے کام شروع کر دیے تب سے بہت ساری خرافات آ گئی ہیں۔ وہ جلوس کیا ہو، وہ محفل کیا ہو، وہ لنگر کیا ہو، ہم ساری چیزوں کی توہین کرتے ہیں۔ اور یہ بات ذہن میں رکھو، بندہ علماء کے آگے کب آتا ہے؟ جب مر جاتا ہے۔ تو
جب مر جاتا ہے تو پھر آگے ہوتا ہے، ورنہ زندہ پیچھے ہی کھڑا ہو کے نماز پڑھتا ہے، جب مر جاتا ہے تو پھر آگے نماز جنازہ کے لیے رکھا جاتا ہے۔ اس واسطے علماء سے آگے نکل جانا یہ مر جانا ہے، موت واقعہ ہو جاتی ہے۔ اس واسطے آج اخلاقیات کا جنازہ نکل گیا ہے۔ آج ہم شریعت کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ صرف اسی واسطے ہیں کہ ہم اپنے علماء سے رہنمائی لیے بغیر یہ سارے کے سارے کام خود ہی کرنے شروع کر دیے ہیں۔ اس واسطے وہ کام کرو کہ جو شریعت مطہرہ کے دائرے کے اندر ہے، پھر دیکھنا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس طرح نگاہ کرم ہوتی ہے، پھر کس طرح سے خدا تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔